التقوى وأهل المغفرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا الله هم تيرے بندے تیرے غلام، يا الله ہمارے ماں باپ تیرے غلام، ہماری نسلیں تیرے غلام، آنے والی نسلیں تیرے غلام. ہم تیرے در پر، تیرے گھر پر، تیری بارگاہ میں ہم نے توبہ کی ہے، ہماری توبہ قبول فرما. یا اللہ ہمیں اس توبہ پہ پکا فرما. یا اللہ ہمارے دلوں میں اپنی محبت کو، اپنے محبوب کی محبت کو راسخ فرما. یا اللہ جو تجھے پسند ہے وہ کرنے والا بنا دے، جس چیز سے تو نے روکا ہے اس سے ہمیں دور کر دے، جو تیرے محبوب کی پسند ہے وہ ہماری پسند بنا دے، جسے تیرے محبوب نے پسند نہیں کیا ہمیں بھی اسے دور کر دے. میرے مالک ایسی زندگی عطا فرما کہ تو یہاں بھی راضی ہو، آگے بھی راضی ہو. میں اس زندگی سے بچا جس سے تو یہاں بھی ناراض ہو، آگے بھی ناراض ہو. میرے مالک ہم تیرے کمزور بندے ہیں، نہ دنیا کا دکھ دیکھ سکتے ہیں، نہ آخرت کی پکڑ سہ سکتے ہیں. یا اللہ ہمیں یہاں کے دکھ درد سے بھی بچا اور آخرت کی سخت پکڑ سے بھی بچا. میرے مالک تو قیامت کے دن جہنم کو بھی لائے گا اور جنت کو بھی لائے گا، اور تو خود بھی آئے گا اور تو اعلان کرے گا کون تاز مجرموں، آج مجرموں کو الگ کر دیا جائے. اے میرے مالک ہمیں مجرموں میں کھڑا نہ کر. یا اللہ ہمیں ہتھ کڑی لگنے سے بچانا، ہمیں ہتھ کڑی لگنے سے بچانا، ہمیں جہنم کی آگ سے بچانا. میرے مالک چولی میں عمل تو کوئی ہے جس پر ہمیں ناز، کون ہے میرے مولا؟ نیکیاں بھی ایسی یا اللہ خراب سی کی ہیں کہ وہ بھی گناہ بن گئی ہیں. گناہ تو پہلے ہی گناہ ہے میرے آقا، ہم تیری بارگاہ میں فقیر بن کے آئے ہیں، ہماری جھولی خالی ہے میرے مالک. بس ایک تیری توحید ہے، تیرے حبیب کی رسالت کا اقرار ہے، باقی ہم فقیر ہیں میرے مالک. اے میرے مولا فقیروں کا بھی تو تو ہی ہے یا اللہ، تقوی والے تو اپنے تقوی سے بخشے دے. ہمارے پاس تو تیری رحمت کے سوا نہ کوئی آسرا ہے، تیرے حبیب کے آنسوؤں کے سوا ہماری جھولی میں کچھ نہیں ہے، ان کی شفاعت کے سوا ہمارے پاس عمل کوئی نہیں جس میں پیش کر سکے. تجھے کون سی نماز دکھائیں جس میں تیرا کبھی خیال ہی نہیں آیا؟ تمہیں کون سی زندگی دکھائیں، کون سی باتیں دکھائیں جس میں غفلت ہی غفلت ہے؟ کون سا دن دکھائیں جس میں غفلت ہی غفلت ہے؟ میرے آقا قیامت کے دن بڑے بڑے ایماندار لوگ آئیں گے، عمل کے ایماندار، کہاں جنید بغدادی جیسے، کہاں عبد القادر جیلانی جیسے، کہاں